अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब जनां को तुम्हें भी ये वीडियो देखने के पहले दरूद और सलाम पढ़ को ये वीडियो देखना शुरू करो। आज का 5 मिनट का मदरसा को अब चलता है 11वां महीना ज़िलक़ादा का। इस पर 1 तारीख़ के बारे में इंशाअल्लाह 10 हदीसा थी, उसे मालूम कर लेने की कोशिश करेंगे। पहली बात इस्लामी तारीख़ के बारे में आज हमें मालूम कर लेने जाते हैं इंशाअल्लाह फ़ातिही अंदलुस तारिक बिन ज़ियाद अलैहि रहमतुल्लाह के बारे में। फ़ातिही अंदलुस तारिक बिन ज़ियाद अलैहि रहमतुल्लाह तारीख़ इस्लाम की वो हस्ती हैं जिन्होंने अंदलुस का तो स्पेन बोलते हैं, स्पेन का गवा, वहाँ के रहने वालों को इंसानों की ग़ुलामी से नजात दिलाई। वहाँ का बादशाह कमज़ोर लोगों पर बहुत जुल्म किया करता था। वहाँ के बाशिंदों ने मूसा बिन नसीर से बादशाह के जुल्म और सितम की शिकायत की और मदद की दरख्वास्त की। मूसा बिन नसीर ने नवद पर 1 हिजरी में 7000 का लश्कर लेकर तारिक बिन ज़ियाद अलैहि रहमतुल्लाह को स्पेन रवाना किया। वो अलजाइर वग़ैरह के इलाक़ों को फ़तह करता हुआ बादशाह रुज़ैह के लश्कर के सामने पहुंच गया। बादशाह के साथ 1 लाख का लश्कर था। मूसा बिन नसीर ने तारिक बिन ज़ियाद अलैहि रहमतुल्लाह की मदद के लिए मज़ीद 5000 का लश्कर रवाना किया। इस तरह तारिक बिन ज़ियाद ने नवद पर 2 हिजरी में कुल 12000 की जमीयत को लेकर 1 लाख फ़ौजों का मुकाबला किया और अल्लाह ताला ने उन्हें शानदार फ़तह अता फ़रमाई और यूरोप पर भी इस्लाम का परचम लहराने लगा। पूरे मुल्क में अमन व अमन क़ायम हो गया। अदल व इंसाफ की हवा चलने लगी और जुल्म और सितम का ख़ात्मा हो गया। फिर बाद में उसी स्पेन में मस्जिद कुर्तुबा नामी एक तारीख़ी मस्जिद बनी जिसकी लंबाई 5000 फीट के करीब थी, 500 फीट के करीब थी और उसमें 1417 सुतून थे। सुतून का तो पिलर्स होते हैं और तकरीबन 300 खुद्दम काम करते थे। 2वां हिस्सा अल्लाह की कुदरत के बारे में। पानी के इंतज़ाम करना। पानी अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। उसने हर एक चीज़ को पानी के ज़रिए ज़िंदगी अता फ़रमाई है। वो आसमान से पानी बरसाता है और तमाम जानदारों और पेड़ पौधों को सैराब कर देता है और ज़रूरत से ज़्यादा पानी को नदी और नालों के ज़रिए बड़ी बड़ी झीलों में जमा कर देता है। फिर लोग अपनी ज़रूरतों के मुताबिक इसको इस्तेमाल कर लेते हैं और कभी बर्फ़ की शक्ल में ऊंचे ऊंचे पहाड़ों पर पानी को महफूज तो स्टोर कर देता है। अगर पानी का ये गैबी निज़ाम ख़त्म हो जाए तो रोए ज़मीन से ज़िंदगी का नाम व निशान मिट जाए। मुख्तलिफ़ तरीक़ों से पानी का इंतज़ाम करना अल्लाह ताला की अज़ीम कुदरत है। 3वां हिस्सा एक फ़र्ज़ के बारे में। मग़रिब और इशा मुज़दलिफ़ा में पढ़ना। मुज़दलिफ़ा का तो यह हज के बारे में अराफ़त के रात दिन जो 9वां तारीख़ को हती, उस दिन रात में मुज़दलिफ़ा का तो वो भी एक मैदान है, उसके बारे में बोलते हैं। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल विदा के मौके पर मग़रिब और इशा को मुज़दलिफ़ा में जमा फ़रमाया। सही बुखारी हदीस 1674 अबू अय्यूब रदियल्लाहु अन्हु के रेफरेंस में से।
اس میں کیا خلاصہ کرتے ہیں تو مجتلفہ کی رات مجتلفہ میں عشاء کے وقت مغرب اور عشاء کی نمازیں ایک ساتھ پڑھنا واجب ہے۔ حج کے احکام کے بارے میں وہ 4واں حصہ ایک سنت کے بارے میں شیطانی وسوسے سے بچنے کی دعا۔ شیطانی وسوسے سے بچنے کے لیے اس دعا کا اہتمام کرنا چاہیے۔ وہ دعا کو ربی اعوذ بکا من ہمزات الشیاطین اور ایک واعوذ بکا ربی ان یحضرنی، اس کا ترجمہ کیا گا تو اے میرے رب میں شیطان کے وسوسوں سے تیری پناہ چاہتا ہوں، اور اے میرے رب تیری پناہ چاہتا ہوں اس سے کہ وہ میرے قریب آئے۔ سورہ مومنون 9-7 9-8 آیات میں ہے سو دعا یہ شیطان کے وسوسوں سے بچنے کی۔ 8واں حصہ ایک اہم عمل کی فضیلت کے بارے میں یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرنا نیکی ہے۔ یتیم بچوں کے بارے میں بولتی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب کوئی شخص صرف اللہ کی خوشنودی کے لیے یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرتا ہے تو اللہ تعالی ہر بال کے بدلے میں نیکیاں عطا فرماتا ہے، اور جو یتیم کے ساتھ اچھا برتاؤ کرے گا تو میں اور وہ جنت میں 2 انگلیوں کی طرح ہوں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شہادت اور بیچ کی انگلی کو پھیلا کر بتایا تو اتنے قریب ہتیں کر کو بولتے ہیں یتیم بچوں کے ساتھ نیک سلوک کرے تو۔ یا کو مسند احمد 22153 ابو امامہ رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 6واں حصہ ایک گناہ کے بارے میں بیک وقت 3 طلاقیں دینا گناہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک شخص کے متعلق اطلاع ملی کہ اطلاع گتو انفارمیشن ملا گتے کہ اس نے اپنی بیوی کو ایک ساتھ 3 طلاقیں دے دی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سخت غصے کی حالت میں کھڑے ہو گئے اور ارشاد فرمایا، ابھی جب کہ میں تمہارے درمیان موجود ہوں کیا کتاب اللہ سے کھیلا جائے گا؟ کہتا وقت غصہ آ گئے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی موجودگی میں کتاب سے ایسے کھیلتی کیا کہتا 21 بار 3 دینا نہیں کر کو۔ نسائی 3401 محمود بن لبید رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 7واں حصہ دنیا کے بارے میں دنیا میں انصاف کرنے والا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، دنیا میں انصاف کرنے والے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے سامنے موتی کے ممبروں پر ہوں گے۔ ممبر کو تو چیر بولتی نہیں، بیٹھتی ہی نہیں، ویسا موتی کے اس پہ ہتھیں ان کا یہ مقام اس انصاف کی وجہ سے ہوگا جو وہ دنیا میں کیا کرتے تھے۔ مسند احمد 6485 عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 8واں حصہ آخرت کے بارے میں گندک کا کپڑا اور کارش والی اوڑھنی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نوحہ کرنے والی عورت اگر توبہ سے پہلے مر جائے تو وہ قیامت کے دن اس حال میں اٹھائی جائے گی کہ اس پر گندک کا کپڑا اور خارش والی اوڑھنی ہوگی، کچھ تکلیف دینے والی۔ صحیح مسلم 2203 ابو مالک اشعری رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 9واں حصہ طب نبوی سے علاج۔ پچنے کے بارے میں آج بھی کپنگ بولتے نہیں اسے، پچنے سے موچ کا علاج۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے موچ آ جانے کی وجہ سے اپنے کولہے پر پچنا کا تو کپنگ لگوایا۔ ابو داؤد 3863 زبیر رضی اللہ عنہ کے ریفرنس میں سے۔ 10واں حصہ قرآن کی نصیحت کے بارے میں تکبر مت کرو۔ تکبر کا تو گھمنڈ فخر کہتے نہیں اسے۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، زمین پر اکڑ کر مت چلو، نہ تم زمین کو
پھاڑ سکتے ہو اور نہ بلندی میں پہاڑوں کو پہنچ سکتے ہو۔ سورہ بنی اسرائیل میں 37واں آیات میں ہے سو بات یہ تکبر کرنا نہیں کر کو۔ الحمدللہ آج کا 5 منٹ کا مدرسہ 21 ذی القعدہ کے بارے میں بات کر لیے۔ انشاءاللہ کل 22 ذی القعدہ کے بارے میں بات کریں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔